فلاح اس نے پائی ہے جس نے پاکیزگی اختیار کی اور اپنے پروردگار کا نام لیا اور نماز پڑھی, لیکن تم لوگ دنیاوی زندگی کو مقدم رکھتے ہو, حالانکہ آخرت کہیں زیادہ بہتر اور کہیں زیادہ پائیدار ہے. یہ بات یقیناً پچھلے آسمانی صحیفوں میں بھی درج ہے, ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں میں.